नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम हालात हज़रा का एक और शुमारा लेकर के हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूं आपका मेज़बान रऊफ रसूल। नाज़रीन, आप जानते हैं कि वर्ल्ड हेरिटेज वीक जो है 19 तारीख से शुरू हो चुका है और 25 तारीख तक यानी 25 नवंबर तक जारी रहेगा। तो आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो हम इसी मौजू के हवाले से करने जा रहे हैं। तो जब हम J&K की बात करते हैं तो दो ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम दो ऐसी हेरिटेज के शोबे हैं या ये कह लीजिए कि एलिमेंट्स हैं हमारी हेरिटेज के जिनको हम सेलिब्रेट कर सकते हैं और जिनको हम एक हिसाब से कमोडिफाई भी कर सकते हैं फॉर लार्जर इकोनॉमिक बेनिफिट्स ऑफ द पॉपुलेशन। तो वो है, एक तो हमारी आर्किटेक्चरल हेरिटेज है, हमारे जो यहाँ पे बिल्डिंग्स वगैरह पुरानी हैं, और दूसरा जो है हमारी क्राफ्ट्स हेरिटेज है, यानी हमारे जो हैंडी क्राफ्ट्स हैं वो भी हमारी मीरास का एक ऐसा हिस्सा है जिनकी वजह से कश्मीर एक ब्रांड है बज़ात खुद। तो इन चीज़ों पे बात करने के लिए आज हमने मदऊ किया है जनाब सलीम बेग साहब को, जो कि कन्वीनर है इंटैक के, और आप जानते होंगे फॉर्मर डीजी टूरिज्म रहे हैं, तो उस हिसाब से भी इनका जो सबका रहा है वो हेरिटेज से बराह रास्त रहा है। तो ये हमारे साथ आर्किटेक्चर हेरिटेज के हवाले से ज़्यादातर इनके साथ बात होगी। और हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं जनाब महमूद शाह साहब, डायरेक्टर हिंदी क्राफ्ट्स एंड हैंडलूम्स। तो क्राफ्ट्स हेरिटेज की जहां तक बात आती है तो ही इज़ द एप्रोप्रिएट पर्सन टू टॉक विद। जी सलीम साहब, आपसे शुरू करते हैं। जी, वर्ल्ड हेरिटेज वीक को किस तौर से आप देखते हैं कि विज़ावी J&K? वर्ल्ड हेरिटेज वीक बुनियादी तौर पर यूनेस्को का एक प्रोग्राम है। उन्होंने ही 25-30 साल पहले ये डिसाइड किया कि हमें वर्ल्ड हेरिटेज डे भी होता है अप्रैल के करीब, कहीं वर्ल्ड हेरिटेज वीक मनाएंगे। बुनियादी तौर पर ये वीक्स वगैरह मनाने का मकसद एक ही है, वो ये है कि अवेयरनेस क्रिएट करनी। ये ठीक है, कोई थीम भी दे देते हैं, कोई मौजू भी दे देते हैं, टाइटल भी दे देते हैं हेरिटेज का, मगर जो मकसद है वो ये है कि हेरिटेज की तरफ तवज्जो दिलाई जाए कम्युनिटी को, पब्लिक को। अब यहाँ आप अपने अभी जिक्र किया कश्मीर की हेरिटेज का, और बिल्कुल सही कहा आपने कि हमारा जो हेरिटेज है बिल्ट हेरिटेज है, मगर बिल्ट हेरिटेज से के अलावा यहाँ जो हेरिटेज में अब मेरे ख्याल में उसको प्रायोरिटी अब देनी पड़ेगी हमको, क्योंकि बिल्ट हेरिटेज में कुछ काम हुआ है, हमने किया और लोगों ने भी किया होगा। कानून भी है बिल्ट हेरिटेज बचाने का, वो सिलसिला तो चलता रहेगा, उस पर बात करेंगे। ये एक इलाका है जहाँ नेचुरल हेरिटेज जो है वो मुकद्दम है, वो हमारा सबसे बेहतरीन सरमाया है। और अगर कश्मीर की शिनाख्त है वो नेचुरल हेरिटेज की शिनाख्त है, और वो एक एरिया ऑफ कंसर्न है जिस पर कोई खास बात नहीं हो पा रही है। दूसरा, क्राफ्ट हमारे इंटेंजिबल हेरिटेज का हिस्सा है, मगर इंटेंजिबल हेरिटेज में अब देखिए ज़माना थोड़ा सा हेरिटेज का जो ये सब्जेक्ट है ये बहुत डाइवर्सिफाई हो गया है। आजकल आपने देखा होगा, अब डॉक्यूमेंट्री हेरिटेज का एक प्रोग्राम यूनेस्को ने बड़ा प्रोएक्टिवली किया है। मैं कल एक प्रोग्राम में शामिल था, उसको MOU कहते हैं, मेमोरी ऑफ द वर्ल्ड। मेमोरी ऑफ द वर्ल्ड ये है कि जहाँ कहीं भी कोई चीज़ लिखी हुई है जी, वो एक हेरिटेज है, इसको बचाना चाहिए। और ख़ासकर कश्मीर में मेमोरी ऑफ द वर्ल्ड हेरिटेज में बड़ा अहम रोल हो सकता है अगर हम काम करें। तो ये तीनों चीज़ें हमें अब देखनी पड़ेंगी, और मुझे लगता है प्रायोरिटीज़ भी करेक्ट करनी पड़ेंगी हमें अपनी। हम मकानों और तामीरात के साथ साथ नेचुरल हेरिटेज की तरफ ध्यान देना पड़ेगा। और नेचुरल हेरिटेज का एडवांटेज ये है कि श्रीनगर शहर से लेके आखिरी कोने तक कश्मीर के नुमायां भी। सर, आपका KYC अपडेट करना है, नहीं तो अकाउंट और ATM कार्ड ब्लॉक हो जाएगा। होशियार होशियार, 2.5 करोड़ का इनाम मुझे। देखिए अनजाने कॉल्स, फर्जी ईमेल्स, लिंक्स और जाली ऐप से अपना पिन, OTP, पासवर्ड कभी भी किसी के साथ शेयर न करें। आप रहेंगे बाखबर तो नहीं नुकसान का डर। RBI कहता है, जानकार बने, चौकन्ने रहें। खुला दूध फ्रेश, बस फ्रेश नहीं है बेस्ट। पूछो सवाल नया, पूछो अब सेफ है क्या? हाँ ये नहीं सोचा, अरे पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से। चल रहा है खुला कब से, खुले में नहीं सेफ की गारंटी, पैकेट
ताज़ा है 4Q क्वालिटी टेस्टेड, यानी पौष्टिक पशु आहार, क्वालिटी की जांच, अत्याधुनिक प्रोसेसिंग और बेस्ट क्वालिटी पैकेजिंग। पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से, अमूल दूध पीता है इंडिया। और अब भी इस हालत में है कि बचा पाएंगे। जी जी, महमूद शाह साहब, आपकी तरफ आऊंगा। जहां तक हम अपने हैंडीक्राफ्ट्स की बात करते हैं, क्राफ्ट्स हेरिटेज की बात करते हैं, तो आप उसको किस तरीके, आपके तमहीदी कलमात चाहूंगा। देखिए, क्राफ्ट तो बड़ा सिनोनिमस है कश्मीर के साथ। यहाँ पे चाहे वो शॉल का काम हो, कारपेट हो, वॉलनट हो, पेपर मैशे हो, ऐसे बहुत सारे क्राफ्ट्स यहाँ प्रैक्टिस किए जाते हैं, तो सदियों से प्रैक्टिस किए जा रहे हैं। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखकर हमने जो है लास्ट ईयर एक डोजियर सबमिट किया, अपनी बिड जो है सबमिट की यूनेस्को को। और मुझे खुशी इस बात की है जिसमें हैंडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट के साथ साथ इंटैक ने भी काम किया, और हमने जो है वो डोजियर वहाँ भेजा यूनेस्को पेरिस। फिर श्रीनगर को दर्जा दिया गया यूनेस्को क्रिएटिव सिटी नेटवर्क में क्राफ्ट के हवाले से। तो ये एक बहुत बड़ा एजाज़ था क्राफ्ट सिनारियो के हवाले से, श्रीनगर स्पेशली को, क्योंकि यहाँ पे डाइवर्सिटी ऑफ क्राफ्ट्स बहुत ज़्यादा है, आर्टिजन्स का जो है बेस बहुत डाइवर्स है। तो ये एक ऐसा एजाज़ था जिसने कश्मीर को या श्रीनगर को एक नया डायमेंशन दिया। यूजुअली जब हम बात करते हैं कश्मीर की, वो फिजिकल ब्यूटी, फिजिकल एट्रीब्यूट्स के हवाले से हम करते हैं, लेकिन क्राफ्ट को अभी तक हमने हाईलाइट नहीं किया था। तो ये एक ऐसी अपॉर्चुनिटी हमारे सामने आई जिसको हम ग्लोबली प्रमोट कर सकते हैं और अपने मुल्क में भी प्रमोट कर सकते हैं क्राफ्ट को। तो इसी हवाले से हमने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स स्टार्ट किए, जो हमने चाहे वो एग्जीबिशंस हो, चाहे वो हमारा जो पॉलिसी आया हैंडीक्राफ्ट हैंडलूम पॉलिसी, जिसमें इस पे फोकस किया कि आर्टिजन एम्पावरमेंट कैसे हो, या क्राफ्ट टूर्स का जो सिलसिला स्टार्ट हुआ। तो बहुत ऐसी चीज़ें यूनेस्को लिस्टिंग के बाद हुई जिससे जो है डिस्कोर्स ऑन क्राफ्ट्स बढ़ गया। जी, जैसा कि महमूद साहब ने कहा कि श्रीनगर सिटी को एक कह सकते हैं कि एक एजाज मिला, बट इससे पहले भी तो कई साल पहले श्रीनगर हैज बीन आइडेंटिफाइड एज वन ऑफ द हेरिटेज सिटीज। ये प्रोग्राम जो है यूनेस्को का ही प्रोग्राम है। इसमें सिर्फ ये बुनियादी तौर पर दुनिया में जहाँ क्रिएटिविटी है उसको रिकॉग्नाइज करते हैं। उस खास प्रोग्राम के तहत जिसका हमने जिक्र किया, डोजियर वगैरह का, उसमें ये है। मगर यूनेस्को के बाकी प्रोग्राम भी, हेरिटेज सिटी का फॉर्मल लेबल श्रीनगर को नहीं मिला। अगर आप फॉर्मल लेबल से आपका मतलब वो है कि यूनेस्को जो डिक्लेरेशन करती है, मगर लेबल तो लेबल ही है। इसका मतलब नहीं है कि लेबल के बगैर। बट ये जो एजाज हमें मिलते हैं, हाउ डज इट हेल्प आर हेरिटेज, और हमें कैसे ये एक ग्लोबल मार्केट में कोई बुनियादी तौर पर ये एजाज भी एक रिकॉग्निशन होता है। जी, आप यहाँ से काम शुरू होता है, काम खत्म नहीं होता है। एहसास से एक एहसास दिया जाता है आपको भी और लार्जर कम्युनिटी को भी, बाहर भी, कि साहब आपके पास एक सरमाया है, इसको बचाइए। और बचाने के साथ साथ हमें ये भी बताइए कि आपके लॉन्ग टर्म प्रोग्राम सस्टेनेबिलिटी के क्या है। जी, प्रोग्राम रिकॉग्निशन या जो अवार्ड्स होते हैं, इनका यही एक बुनियादी तौर पर मकसद होता है। अब आपने बिल्ट हेरिटेज की बात की। यहाँ कश्मीर में बिल्ट हेरिटेज बड़ी नुमाया है। हमने देखा जब हमने 2004 में यहाँ लिस्टिंग की, यहाँ दो तरह की बिल्ट हेरिटेज हैं जिसको आप प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। एक तो होता है प्रोटेक्टेड बिल्ट हेरिटेज, जैसे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने किया या स्टेट आर्काइव्स ने किया। एक अनप्रोटेक्टेड होता है। अनप्रोटेक्टेड हेरिटेज का मतलब है वो वर्निकुलर आर्किटेक्चर या वो मकाना जो इस काबिल हैं कि उनको हेरिटेज समझा जाए। जो हमने श्रीनगर के शहर की बात करता हूं मैं, 2004 में हमने देखा कोई हमको 750 ऐसे हाउसेज एंड साइट्स, साइट्स का मतलब है कोई ऐसा चौक हो कोना मिला जो हमें लगा कि प्रोटेक्ट होना चाहिए। जी, और फिर बोर्ड शोर्ड लगा हुआ है कि हेरिटेज बिल्डिंग, कहीं कहीं वो भी था, लिस्ट हुआ था बाज़ाबिता। मतलब बिल्डिंग का नाम ही नहीं था, बिल्डिंग के पैरामीटर्स भी थे, उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या, उसके आर्किटेक्चरल फीचर्स क्या, उसमें खतरात क्या क्या हैं, तहफ़्फ़ुज़ात क्या क्या हैं, ओनरशिप्स क्या हैं, लोकेशन क्या है, डिजिटलाइज किया उस लोकेशन को। ये 2004 में हमने किया, जी 7.5 से करीब। अभी स्मार्ट सिटी प्रोग्राम के तहत उनकी ख्वाहिश थी कि इस लिस्ट को एलेबोरेट कर लें, और ये काम भी उन्होंने हमको सौंपा। अब 2004 से 2022 तक कोई 18 साल का वक्फा हुआ है।
ہم نے دیکھا جو لسٹ ہم نے بلڈنگز کی تھی، اور ہمارا لسٹ جو تھا وہ ایگزاسٹو نہیں تھا جی، وہ انڈیکیٹو تھا، جی، جس کا مطلب ہے یہ تو پروٹوٹائپس ہیں 700-750 اور بھی مکانات ہیں جن کو بچانا. 30% اس میں سے مکان غائب ہیں سائٹ سے. ایک ہی لسٹ میں ایک ہی سینچری میں 1.5 ڈیکیڈ کے بعد ہمیں ملے ہی نہیں مکان ڈھائے گئے ہیں. اور یہ تب ہوا ہے جب 2010 میں ہمارے لسٹنگ کے بعد گورنمنٹ نے ایک ہیریٹیج لیجسلیشن لا کے ایک بل پاس کیا ہے اسمبلی میں. ہم ہندوستان کے بہت کم ایسے اسٹیٹ، قانون تو ہر جگہ ہیں یہ جو ان پروٹیکٹڈ ہیریٹیج ہے اس کو بچایا جائے. کشمیر میں وہ میونسپل لاز ہے، کشمیر میں اسمبلی نے قانون پاس کیا، لیجسلیشن کا ایکٹ ہے. اب امپلیمنٹ قانون تب تک ہوتا ہے جب تک لوگ بھی اس قانون کو مان لیں یا سیٹ اپ بھی اس کو، سسٹم بھی اس کو آگے چلائے. تو یہ اچھا تاثر نہیں ہے کہ 15-20 سال میں جو بلڈنگز آئیڈینٹیفائی ہوئی ہیں سرکار کے نوٹس میں، میونسپلٹی کے نوٹس میں ہیں، پرمیشنز دیے گئے ہیں، ڈیمولیشنز ہوئی ہیں، تو سچویشن خوشائند نہیں ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ میں بار بار کہتا ہوں کہ اس میں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ایکشن کی ضرورت، عمل کی ضرورت ہے. جی، عمل کے ساتھ ساتھ اپروپریٹ انٹرونشنز کی ضرورت ہے. اور اپروپریٹ انٹرونشنز میں گورننس کا بڑا رول ہوتا ہے. گورننس کا مطلب ہے کہ آپ بجلی، پانی، اجازت سب کچھ دے دیتے ہیں، جی، ان بلڈنگز کا بھی دے دیتے ہیں جن کو گرایا گیا ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ دیر ہیز بین سم ڈگری آف آفیشل نیگلیکٹ آلسو. نیگلیکٹ ہو چکا ہے، اس نیگلیکٹ میں آفیشل نیگلیکٹ بھی شامل ہے. کیونکہ بہت ساری جگہ ایسی بھی یہاں پہ دیکھنے کو ملتی ہے، وہاں پہ آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کا بورڈ تو لگا ہوا ہے، ایک سائن بورڈ باضابطہ سے کہہ رہا ہے کہ یہ جو مانومنٹ ہے یا یہ جو بلڈنگ ہے پروٹیکٹڈ ہے، بٹ دین ان کی دیکھ ریکھ ہوتی ہی نہیں ہے. تو اگر ان پہ کوئی وینڈلائزیشن بھی ہوتی ہے تو نوبڈی از دیئر ٹو کیئر آف اٹ. سری نگر میں زیادہ 15-20 سائٹ اسکول ہیں جو آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کے پاس ہیں، وہ بائی اینڈ لارج ٹھیک ہیں. ٹھیک ہے، امپروومنٹ کی کہاں ضرورت نہیں ہے، مگر پروٹیکٹڈ ہے، کسی نے ڈیمالش نہیں کیا ہے ان کو. ان کی مجھے کوئی فکر نہیں ہے. آئیڈینٹیفائڈ ہے، آفیشیل نوٹیفیکیشن ہے، ملازم ہے وہاں. مسئلہ ان سائٹس کا ہے جو انڈینجرڈ ہیں. وہ انڈینجرڈ اس لیے ہیں کہ قانونی تحفظ کے باوجود وہ محفوظ نہیں رہ پائی ہیں. اور یہ ہمارے لمحے فکر ہے کہ اگر آپ نیت بھی ہے آپ کی، غرض بھی ہے آپ کی، قانون بھی آپ کے پاس ہے، عملداری بھی آپ کی، پھر بھی مکان غائب ہو رہے ہیں. میں نے تو آپ کو کہا، میں تو لمحہ فکر ہے 30% بلڈنگز ختم ہو گئی. جی محمود صاحب، یہ جو سری نگر آ گیا ہے اب کریٹو سٹیز نیٹ ورک میں، تو اس سے کیا بینیفٹس ایکریو ہو سکتے ہیں سری نگر کو، اور پرٹیکولرلی یہاں کے جو کرافٹس پیپل ہیں، جو مختلف کرافٹ سے جڑے ہوئے لوگ ہیں؟ دیکھیے، اس لسٹنگ سے جو ہے پھر سے فوکس کرافٹس پہ آیا ہے. اور ایک تو لوکل لیول پہ جو ہم بھی کانشیس ہو گئے ہیں کہ کرافٹ کتنا امپورٹنٹ ہے، اینڈ آفٹر دیٹ ایک تو کنٹری کا بھی انٹرسٹ کرافٹس میں بڑھ گیا ہے، اور گلوبل لیول پہ بھی جو ہے اس کا ہم دیکھتے ہیں کہ دا انٹرسٹ ان کرافٹ از دیئر. اور آنے والے دنوں میں لوگ اسپیسیفکلی کرافٹ دیکھنے کے لیے آئیں گے. ایک تو وہ ہے. دوسرا، دس گیوز این اپارچونیٹی فار اس ٹو انٹریکٹ. جو ہم چاہتے ہیں کہ کرافٹ میں جو پچھلے 10-13 سال سے جو ایک تھماؤ سا آیا ہے، تو یہاں پہ ان کرافٹس کو ایوالو کرنے میں نئے آئیڈیاز، نئے ڈیزائنرز، نئے کریٹو پیپل کا جڑنا بہت ضروری ہے. تو اس سے جو ہے ہم یہ کر سکتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جوڑ سکتے ہیں ود آرٹیزنس. ہم نے جو ہے نفٹ کے تھرو یا NID کے تھرو، یا جو ہماری یونیورسٹیز ہیں باہر جو اسپیشلی کرافٹ پڑھاتی ہیں، تو ان کے ساتھ ہماری کوشش چل رہی ہے کہ وہ ان کے اسٹوڈنٹس یہاں پہ آئے، ہمارے کرافٹسمین کے ساتھ بیٹھ کے نئے پروڈکٹس، نئے پروٹوٹائپس بنائے، تاکہ کیونکہ ہمارے آرٹیزنز جو ہے ان کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ امریکہ میں کون سی ٹرینڈ چل رہی ہے، مڈل ایسٹ میں کون سی ٹرینڈ چل رہی ہے، کنٹری میں کون سا جو ہے فیشن ہے. تو ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کرنا بہت ضروری ہے. تو اس لحاظ سے جو ہے کافی امپورٹنٹ رول بنتا ہے ڈپارٹمنٹ کا. پھر ہمارا ایک اور آرگنائزیشن ہے کرافٹ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ، پھر ہمارا انڈین انسٹیٹیوٹ آف کارپیٹ ٹیکنالوجی ہے. تو ان سب اداروں کا کام کرنا اور باہر سے لوگوں کو لانا ٹو ڈو دا کیپیسٹی بلڈنگ آف آور آرٹیزنس، وہ بہت امپورٹنٹ بن جاتا ہے. جی پیک صاحب، ایک زمانہ تھا جب سری نگر سٹی کو وینس آف ایسٹ کہا جاتا تھا، بیکاز وی ہیڈ اے ویری بیوٹیفل نیٹ ورک آف کنالز وغیرہ. آج وہ کہیں پہ نہیں ہے. کیا یہ ایک ایسی میراث نہیں ہے جس کا ہم سب کو رونا چاہیے کہ یہ ہے ہی نہیں کہیں؟ کیا کریں، جو نقصانات ہو چکے ہیں وہ ہو چکے ہیں، بٹ نالے مار ہم سے چلا گیا ہے.
اس کا آپ کو، مگر میں آپ کو یہ بتا دوں سری نگر یہ صرف نہیں کہ وینس تھا، یہ ایک واٹری سٹی ہے جی. ہم وہ آپ نے سنا ہوگا وہ ایک شال کشمیر کا ہے جو یہاں میوزیم میں بھی، اور ایک ہے زمین میری، ایک ہے موقع میرا، اس میں سب لگاؤں گا، اپنے ارادوں سے مضبوط ایک گھر بناؤں گا. ہاں شکلا جی، رضوانہ صرف الٹراٹیک ہی. الٹراٹیک ہی کیوں؟ آپ ہی نے تو کہا تھا کہ گھر زندگی میں صرف ایک ہی بار بنتا ہے. گھر ایک موقع ایک، اس لیے سیمنٹ بھی دیش کا نمبر 1 الٹراٹیک، انڈیاز نمبر 1 سیمنٹ. کھلا دودھ فریش، بس فریش نہیں ہے بیسٹ، پوچھو سوال نیا، پوچھو اب سیف ہے کیا. ہاں یہ نہیں سوچا، ارے پیکٹ دودھ سیف سب سے، کھلے دودھ کو بند کر اب سے، چل رہا ہے کھلا کب سے، کھلے میں نہیں سیف کی گارنٹی، پیکٹ ہے ٹیسٹڈ فار کوالٹی، یہ آیا امول ڈیری سے، بند کرتی ہوں اسے ابھی سے. امول تازہ ہے 4Q کوالٹی ٹیسٹڈ، یعنی پوشٹک پشو آہار، کوالٹی کی جانچ، اتیادھنک پروسیسنگ اور بیسٹ کوالٹی پیکیجنگ. پیکٹ دودھ سیف سب سے، کھلے دودھ کو بند کر اب سے، امول دودھ پیتا ہے انڈیا. یہاں غلط العام ہے مگر کہتے ہیں کہ یہ ملکہ برطانیہ کو پیش کیا گیا تھا کانی شال، جس میں سری نگر کا نقشہ ہے. جی. اگر وہ نقشہ، یہ الگ بات ہے وہ شال کب بنا، کیا بنا، کوئی 100 سال پہلے بنا ہوگا. میپ شال. ہاں میپ شال اس کو کہتے ہیں، بڑا مشہور ہے، شہر کا میپ شال ہے، کانی شال ہے. جی. سری نگر بڑا واٹری لگ رہا ہے. جس نے بنایا اس کا تصور سری نگر کا یہ ہے کہ کینالز ہیں، مارس ہیں، ویٹ لینڈ سے اکثر چلا گیا ہے. یہ صحیح ہے، نقصان ہوا بڑا زبردست نقصان، مگر ہم صرف پیچھے کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہاں اب بھی آپ کے پاس 4 کنالز ہیں. یہ کنالز، ہمارا جو جہلم ہے نا، یہ دریا نہیں ہے، ایک دریا کے سسٹم کا، کنال سسٹم کا حصہ ہے. ان کی حالت، کنالز موجود ہیں، کٹکل موجود ہے، چونٹ کل موجود ہے، یہ ساری جو ہیں ہماری کنالز صرف نالا مار کے بغیر اب بھی موجود ہے، نالا خام موجود ہے. ہم کو یہ ڈسپونڈنسی آ گئی ہے کیونکہ ہم نے یہی سوچا ہے کہ یہ تو گیا، اب کیا کریں جی، ختم ہو گیا. یہ ہمیں ایک احساس دلانا چاہیے اپنے لوگوں کو یہاں کہ جتنا تو چلا گیا وہ تو چلا گیا، جو اب بچا ہے وہ بھی کچھ کم نہیں ہے. So is there any hope of reviving those things? دیکھیے جب تک کنال موجود ہے تب تک ریوائیو ہو جائے گی. سوال یہ ہے کہ ریوائیو کرنے کے لیے کیا ہو رہا ہے. مجھے نہیں لگتا بدقسمتی سے کوئی خاص کام ہو رہا ہے. دوسرا میں آپ کو یہاں ایک اور کرافٹ کے بارے میں بتانا چاہوں گا. یہاں کہتے ہیں جی اب ریمونریشن نہیں ہے، کرافٹ ختم ہو رہا ہے. یہ جب ہم ڈوزیئر بنا رہے تھے جس کا بھی آپ ذکر کر رہے تھے یونیسکو کا، تو ہم نے ایک سروے سوچا تھا کریں گے، اس میں ضرورت بھی تھی سروے کی. ہمارے پاس جو ہینڈی کرافٹ ڈپارٹمنٹ کا پرانا سروے ہے وہ تھا کہ کس علاقے میں کتنے کاریگر ہیں. جی. جب ہم علاقوں میں گئے ہم نے فارمل کمیشننگ کی، پروفیشنلی کیا ہم نے 2021 میں 20 میں سروے 21 میں. ہم نے دیکھا اکثر لوگوں سے کہ محلوں سے یہ کرافٹ چلا گیا ہے، پر نئی جگہیں کریٹ ہو گئی ہیں، نئے لوگ آ گئے ہیں کرافٹس میں جن کا پہلا بیک گراؤنڈ نہیں تھا. جی. اسکل مائگریشن ہو گیا ہے اور اچھی طرح ہو گیا ہے. اس میں بھی یہ پھر انسٹیٹیوشنز کی بات آتی ہے. جی. وہ یہ ہے کہ جیسے ابھی محمود صاحب نے مجھے خیال آیا میں اس کا ذکر کروں گی، ڈیزائنز وغیرہ کی بات آئی. اب انسٹیٹیوشن سپورٹ تو بڑا آ گیا ہے. جی. ابھی انہوں نے فیشن کی بات کی. آپ کے پاس نیشنل انسٹیٹیوشن ہے فیشن ٹیکنالوجی. جی. یہ کنٹری میں ایک نیٹ ورک ہے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف فیشن ٹیکنالوجی. فیشن یہاں پتہ نہیں اچھی طرح سمجھ نہیں پا رہے ہیں لوگ. فیشن بنیادی طور پر مقصد یہ ہے کہ یہ فیشن، مجھے پتا ہے اس کا نام فیشن ٹیکنالوجی کیوں پڑا ہے، ادروائز یہ ڈیزائن انسٹیٹیوٹ ہے. جی. کشمیر میں بھی خوش قسمتی سے ایک نفٹ ہے، ایک نیشنل انسٹیٹیوٹ آف فیشن ٹیکنالوجی ہے. اب نیشنلی جب یہاں انسٹیٹیوٹ نہیں تھا تو دلی کا نیشنل انسٹیٹیوٹ ہمارا کیچمنٹ، ان کا کیچمنٹ کشمیر تھا. وہ یہاں آ کے لوگوں سے بات کرتے تھے کہ آپ کمپیٹ کریں، نیشنلی ایڈمیشن لے لیں. تو کچھ لوگ جاتے تھے. جب نفٹ سری نگر شروع ہوا وہاں کوٹا ہے کشمیر کے لیے. جی. اور یہ کوٹا آپ حیران ہو جائیں گے اس کے خالی جا رہا ہے، لگ بھگ خالی جا رہا ہے. اب اس میں انسٹیٹیوشن سرکار کیا کرے گی؟ سرکار اسی حد تک تو جائے گی. کہنے کا مطلب یہ تھا آپ جیسے ادارے، یہ ادارے جو ہیں یا باقی جو سول سوسائٹی ادارے ہیں، ہمیں اس کے لیے کام کرنا ہوگا.
جی تو پھر ایک ریلیٹڈ سا کوشچن میرا محمود شاہ صاحب سے ہوگا، وہ یہ کہ ہاؤ ڈو وی اسٹرائک بیلنس بٹوین ٹریڈیشن اینڈ ماڈرنٹی؟ بیکاز ماڈرنٹی کے تقاضے ہیں کہ ہمیں ہر ایک چیز نئے طریقے سے چاہیے، نئے ہاؤ بھاؤ سے چاہیے، اور ٹریڈیشن کی مانگ یہ ہے کہ ٹریڈیشن بھی اپنی طریقے سے رہے. مان لیجیے ہمارے کرافٹس کو ہی لے لیجیے، اگر اس میں ماڈرنٹی کی تقلید میں ہم مشینز لے آتے ہیں تو کام آسان تو ہوگا، بٹ دین وہ جو ہینڈی کرافٹ کی فائننس ہے وہ نہیں رہے گی. دیکھیے یہ جو ہے ٹیکنالوجی کا آنا کرافٹ میں وہ ایٹ ٹائمز بہت ضروری ہے. یہ دو چیزیں ہیں، ایک تو مشین میڈ سٹف ہے، دوسرا ہینڈ میڈ سٹف ہے. دونوں کا اپنا اپنا مارکیٹ ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ کا ہینڈی کرافٹ کا کوئی مارکیٹ نہیں ہے. لیکن ہماری دقت اور پریشانی تب ہوتی ہے جب آپ مشین میڈ سٹف ہینڈ میڈ کے نام پہ بیچتے ہیں. وہ تو ایک بہت بڑی پرابلم ہے ایز فار ایز آرٹس آر کنسرنڈ. تو اس کو ایڈریس کرنے کے لیے آلریڈی ہم نے جو ہے وہ جی آئی لیبلنگ کا ایک سلسلہ سٹارٹ کیا تھا، اور اس میں ہم نے ابھی اسی سال مارچ کے مہینے میں ایک نئی لیبل لائی، کیو آر کوڈ بیسڈ جی آئی لیبل فار کارپیٹس، جس میں آپ فون کھول کے اس کارپیٹ کے سارے پیرامیٹرز آپ کے فون پہ آتے ہیں. تو ایس ٹیکنالوجی کو لانا ہینڈی کرافٹ میں بہت ضروری ہے. ایسا نہیں ہے کہ کیونکہ اگر آپ کرافٹ کو ایوالو نہیں کریں گے، وہی کلر سکیمز رکھیں گے، وہی چیزیں رکھیں گے، تو وہ اٹ ڈزنٹ اپیل ٹو ونز آئی. تو اس میں جو ہے فیوژنس کا بڑا اسکوپ ہے، ڈیزائنز کو اپ گریڈ کرنے کا اور پھر کلر اسکیمز کو اپ گریڈ کرنے کا بہت امپورٹنٹ رول بنتا ہے. جہاں پہ ماس پروڈکشن کی بات آتی ہے وہاں مشین انٹرونشن کرنا بھی لازمی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہینڈی کرافٹ ڈپارٹمنٹ مشینز کے خلاف ہے. میں ڈائریکٹر انڈسٹریز بھی رہ چکا ہوں، تو مشین کا اپنا ایک ڈومین ہے، ہینڈی کرافٹ کا الگ ایک ڈومین ہے. بٹ میرا جو سوال تھا وہ یہ کہ ہاؤ ڈو وی اسٹرائک اے بیلنس تاکہ ہماری جو انفرادیت ہے، ہماری جو آرٹسٹری ہے وہ بھی برقرار رہے. دیکھیں میں نے اسی لیے بولا آپ کو کہ ہماری دقت تب ہوتی ہے جب آپ مشین میڈ مال ہینڈ میڈ کے نام پہ بیچتے ہیں، تو سیپریٹلی لیبلنگ کرنا بہت ضروری ہے کہ یہ ایکسکلوسیو ہینڈ میڈ ہے، یہ مشین میڈ ہے. تو ابھی جو ہے ہوپ فلی اسی مہینے میں ہم جو ہے لیبلز، کیو آر کوڈ بیسڈ لیبلز فار آل کرافٹس لا رہے ہیں، سب کرافٹس کے لیے. دیٹ مینز ان کمنگ ڈیز ہم یہ ویژولائز کر سکتے ہیں جو لیبل والا نہیں ہوگا وہ مشین والا ہوگا. تو کسٹمر کی اپنی مرضی ہے کہ وہ مشین والا لینا چاہے گا کہ ہینڈ میڈ لینا چاہے گا، اور ہر کسی کا جو ہے اپنا اپنا ایک کلائنٹیل ہے. ایٹ ٹائمز فیوژن بھی ہوتا ہے. جیسے میں ایک مثال آپ کو دوں گا، ہمارا کانی شال جو بنتا ہے تو ہمارا جی آئی آیا ہے ٹیکنیک پہ. تو ارسپیکٹو آف دا فیبرک یہ داغا جو ہے مشین والا داغا ہے کہ ہینڈ میڈ والا داغا ہے. تو اس میں آج کے ڈیٹ میں کیو آر کوڈ بیسڈ اپلیکیشن سے آپ یہ دیکھ سکتے ہو کہ یہ داغا جو ہے یہ مشین سے بنایا گیا ہے کہ ہاتھ سے بنایا گیا ہے. تو آج کے ڈیٹ میں ٹیکنالوجی ہم کو یہ فلیکسیبلٹی دے سکتی ہے کہ آپ کسٹمر کو یہ جو ہے ٹرانسپیرنٹلی دکھا سکتے ہیں کہ یہ کس چیز کا بنا ہے، کیسے بنا ہے، اور آپ کو یہ خریدنا ہے کہ نہیں خریدنا ہے، وہ اس کی مرضی ہے. تو ٹیکنالوجیکل انٹرونشنز انفارچونیٹلی جو ہے ہینڈی کرافٹ میں ہوئے نہیں ہیں. تو ابھی جب لیبل لانچ ہوگی یا بہت سارے ایسے پروڈکٹس ہیں جن کا فیوژن ہے، کچھ مشین پہ بنتے ہیں، کچھ پھر آدھا پروسیس ہاتھ سے ہوتا ہے. تو یہ جو ہے اٹس کنٹینیوسلی ایوالونگ پروسیس. اور مشین کا جو انٹرونشن ہے یہ آج کا انٹرونشن نہیں ہے. یہ جب یہاں پہ ایک ٹریولر آئے تھے مور کرافٹ نے پشمینہ ایکو سسٹم کو اسٹڈی کر کے وہ واپس برطانیہ گیا، وہاں پہ پہلی شال کی فیکٹری اسٹیبلش کی، اور جہاں پہ وہ فیکٹری لگی تو اس کا انسیڈنٹلی نام پیزلی تھا، تو اس پہ جو ہے پیزلی موٹو اسٹارٹ ہو گیا. تو مشین اور ہینڈ میڈ کا آپس میں جو یہ رشتہ رہا ہے بہت پرانا رہا ہے، 100-200 سال کا. تو پھر بھی اس سیناریو کے باوجود بھی ہینڈ میڈ سٹف جو ہے وہ لائی کیا جاتا ہے، اور جو ہے یہ ابھی تک زندہ ہے. تو اٹ اسپیکس آف دا کریٹو ایکوپمنٹ اور کسٹمر بیس جو ہے. محمود صاحب جیسے کہ اب اگر چونکہ آپ نے برطانیہ کی بات کی تو ہم ہیرس ٹویڈ کی بات لے لیتے ہیں. وہاں پہ انہوں نے ہیرس ٹویڈ کی انفرادیت کو برقرار رکھنے کے لیے بہت سارے انٹرونشنز آفیشل سطح پہ ہوئے ہیں کہ یعنی اس پورے علاقے میں یہ پوری طرح سے تعین کیا گیا کہ مشین کا جو ہے کہاں تک رول ہو سکتا ہے، اس کے بیانڈ مشین کا یوز نہیں ہو سکتا ہے، یا پھر ایکسکلوسلی وہ اسی علاقے میں ہیرس ٹویڈ بنے گا اور کہیں پہ نہیں بنے گا. اینڈ ہیرس ٹویڈ کنٹینیوز ٹو بی اے بگ برانڈ، ایک بہت بڑی اٹریکشن ہے. ہمارا پشمینہ اس سے بہت زیادہ اچھا ہے، بٹ وی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو کمانڈ the kind of brand وہ کہتے ہیں brand monopoly like
हैरिस ट्वीट। देखिए इसमें कहीं जो है आपके स्टेक होल्डर्स का भी जो है मेरे को लगता है कुछ खामियां रही हैं, डिपार्टमेंट की भी खामियां रही हैं, क्योंकि हमने जो है हमारे यूजुअली 2 टच पॉइंट से जो है हमारा हैंडीक्राफ्ट बिकता है। या तो हमारे फेरी वाले जाते थे जो अक्सर घरों में जाते हैं और उनका जो सेल्समैनशिप है उस वजह से जो है वो अपना माल बेचते हैं, या जो है थ्रू शोरूम्स जितने भी है। आज के डेट में अगेन टेक्नोलॉजी की बात करूंगा, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो सकता है जहां पे आप आर्टिजन्स को बोर्ड कर सकते हैं और उनको कनेक्ट कर सकते हैं डायरेक्टली विद द कस्टमर, और बीच में जब आप सर्टिफिकेशंस लाएंगे उससे एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम बनेगा। बाय द वे आज के डेट में ये पॉसिबल है, हम अक्सर व बेशतर ये बात करते हैं कि आर्टिजन्स को जो है जायज़ मुआवजा नहीं मिलता है, तो हमने जो है कारपेट में एक टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस की है दैट्स कॉल्ड एज ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, और यही हम जो है बाकी क्राफ्ट्स में भी लाएंगे। तो ब्लॉक टेक्नोलॉजी का मतलब ये है कि हम ट्रेस कर सकते हैं ये आर्टिजन ने कहां और कब बनाया और ये किसने खरीदा। तो इसमें आप ये इंश्योर कर सकते हैं कि आर्टिजन को आप फॉर एग्जांपल ये जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म होगा दैट विल चार्ज 5% एंड 95% ऑफ द प्रोसीड्स गो बैक टू द आर्टिजन। तो आज के डेट में टेक्नोलॉजिकल टूल्स ऐसे हैं जहां पे आप आर्टिजन के इंटरेस्ट का ख्याल रख सकते हैं, जो पहले नहीं था। क्योंकि मैंने फिर से बोलूंगा कि यूजुअली या तो हमारा फेरी वाला ये जो है हैंडीक्राफ्ट बेचता था या शोरूम वाला। तो ई कॉमर्स को अभी हम इस पे काम कर रहे हैं, और पहले जो है इन फर्स्ट गो हमारे जो नेशनल अवार्डीज है, स्टेट अवार्डीज है, उनको हम ऑन बोर्ड कराएंगे। उसके बाद जो है इसका दायरा बढ़ता रहेगा। यहाँ पे आर्टिजन बेस बहुत बड़ी है। अभी सलीम साहब ने भी कहा कोई 3 लाख के करीब आर्टिजन डिपार्टमेंट के साथ जुड़े हैं। ऐसा नहीं, हम अक्सर बेशतर सुनते रहते हैं कि आर्ट खत्म हो रहा है, नए बच्चे नहीं आ रहे। वहीं डिपार्टमेंट जो है एक प्रोग्राम चलाता है जिसमें ट्रेनिंग सेंटर्स है हमारे, और कोई 450 के करीब ट्रेनिंग सेंटर्स डिपार्टमेंट कश्मीर में चलाता है, जिसमें डिफरेंट क्राफ्ट्स को सिखाया जाता है और स्टाइपेंड दिया जाता है सीखने का। तो उससे जो है काफ़ी हद तक हम ये जो स्किल सेट है, जो वादी की यूनिकनेस है, वो यहाँ का यूनिक स्किल सेट है। तो अल्टीमेटली डिपार्टमेंट का, लोगों का, स्टेक होल्डर्स का एंडेवर होना चाहिए इस स्किल सेट को हम प्रोटेक्ट करें। जी बेग साहब, आपकी तरफ आऊंगा। आखिरी 2 मिनट मेरे पास हैं, तो कंक्लूडिंग रिमार्क्स आपके वाला आपके कोर्ट में छोड़ देते हैं कि हाउ डू यू कंक्लूड। मैं 2 बातें करना चाह रहा था। एक आपने अच्छी बात कही कि बैलेंस होना चाहिए, मॉडर्निटी ट्रेडिशन बैलेंस कुछ अलग है। हमें आइडेंटिटी, ऑथेंटिसिटी, इंटेग्रिटी, क्वालिटी, अपने फन का जो हमारा जिसका हेरिटेज, और कंज्यूमर के जेन्युइन इंटरेस्ट का ख्याल रखना, उसको बैलेंस करना है। उसको आप शाल बेचेंगे, वो इस नियत से खरीदता है कि मैंने कश्मीर में हाथ का बनाया हुआ शाल खरीदा, वहां आपने देखना है, उसमें आपने वो बैलेंस करना है। तो मैं चूंकि आपने बैलेंस का जिक्र, दूसरा मैं चूंकि हेरिटेज की बात हो रही थी, हर चीज एक कंपोजिट नजरिया है जी। हेरिटेज एक अलग कंपोनेंट नहीं है किसी ट्रेडिशन का। हेरिटेज में सारी बातें आती है, वो हमें कंप्रहेंसिवली अपने शहर के और कश्मीर के हेरिटेज पर नजर डालनी होगी, और उसमें जो करेक्टिव मेजर्स हैं, जहां जहां इनअप्रोप्रिएट इंटरवेंशंस हो गई हैं, उनको करेक्ट करना पड़ेगा। और वक्त अब भी है कि हम करेक्ट कर पाएंगे बड़ी हद तक, और नुकसानात की भी बहुत तफसील लिस्ट लंबी है, और जो बचा हुआ है वो भी खासा है। जी जी बेग साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। महमूद शाह साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मौजूद तो ऐसा था कि जिस पे घंटों बात हो सकती थी, लेकिन क्या करें, टेलीविजन के फॉर्मेट के अपने तकाजे होते हैं। तो नाज़रीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दे दीजिए। खुदा हाफिज़।